हमारे साथ मौजूद है दाऊद जी, दाऊद जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, टैरो का रीडर हैं, और सबसे बड़ी बात है कि अब आपका ये खुशबूयात से भी इलाज करेंगे। ये इतनी ज़बरदस्त पढ़ाई करेंगे जो आपके जो भी अल्फ़ाबेट हैं, जैसे आपका नाम ए से शुरू होता है या कंसिस्टेंटली चले जाए तो जेड तक जाता है, तो उसमें यह कि जो भी आपका नाम होगा, आप और आपकी वालदा के नाम के हिसाब से ये आपके ऊपर अगर कोई बदनज़री है, जादू का असर है, या घर में कोई नाचाकी है या रिज़्क़ की कमी है, उसके लिए ये पढ़ाई करके आपको ये खुशबू फ़राहम करेंगे। और इसके साथ साथ ये आपको आजकल जो इन्होंने एक नया जेम स्टोन के ज़रिए भी आपका जो बुरूज है उसके मुताबिक चांदी के ऊपर एक बनाकर अंगूठी वो भी आपको ये प्रोवाइड कर सकते हैं। जो भी हासिल करना चाहते हैं अपना और अपनी वालदा का नाम लिख कर इनको भेजें, इंशाल्लाह ये आपको वो चीज़ बनाकर बड़ी ज़बरदस्त देंगे जिससे आपको ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा होगा। सलाम दुआ करते हैं और आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या अस्सलाम। हाल है सर? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये जेमस्टोन जो है ये आप चांदी के ऊपर जो बनाएंगे? इसमें आसम जी उस जी। नाम के मुताबिक अच्छा जी। जो पढ़ाई किया गया होगा, अच्छा जी। तो फिर जिसका जो नाम मतलब उस वालदा का नाम उसके मुताबिक आप उसके पढ़ाई करके उनको नाम, फिर ये वालदा का नाम, डेट ऑफ ठीक है। बर्थ के और मुताबिक, और खुशबू भी उसी ये की जो परफ्यूम नेगेटिविटी जो दूर करने के वो भी लिए। नेगेटिविटी जो वैसे ही खुशबू से शैतान भागता है, ऐसे ही। तो इंशाल्लाह इसका तो जब ऊपर अल्लाह का जिक्र हुआ होगा तो और ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। अच्छा, आपने बड़ी ज़बरदस्त रिसर्च तैयार की है कि जून का महीना जो है वो कायनात की तरफ से नेमतों का हसूल का है, ये पूरा महीना जो है। तो इसमें अगर थोड़ा सा अक्ल से काम लिया जाए तो इंसान बड़ा माला माल हो सकता है, उसमें बहुत बड़ी इनामी रकम भी मिल सकती है। और कौन से ऐसे खुशकिस्मत बुरूज हैं जो ये बेनिफिट उठा सकते हैं? आपका शुक्रिया। और जून का महीना, जी। खासकर इसमें जिलहज का चांद भी, ज़िलहज का चाँद है और फिर बड़ी ईद है कुर्बानी का, रहमतों और रहमतों बरकतों का बरकतों का महीना, महीना। कामयाबियों का महीना, जी। और बहुत से लोगों को रिज़्क़ के वज़ाइफ के हवाले से इस महीने की तलाश रहती है। जी। अल्लाह ताला आसमान से रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमाते हैं, और बहुत बदकिस्मत हैं वो लोग जो कि रहमत की इन घड़ियों में, खैर बरकत की इन घड़ियों में रब को याद करके, रब से, अपने पालने वाले से, अपने अल्लाह से नेमतें नहीं लूटते, रहमतें नहीं हासिल करते, बरकतें नहीं लेते, उसकी इनाम नहीं लेते। क्या रीज़न है उसकी? अक्ल देखें, से काम है या कोई शौक, शौक अल्लाह से काम करवाने का शौक होना चाहिए। मजबूरी जमी आपको नहीं? आपको पता है कि जी। अल्लाह ही कादिर मुतलिक है, हम्म। उसके अलावा ना ये ज़मीन, ना हम्म। आसमान, सातों ज़मीन, सातों आसमान रब्बे कायनात ने बनाई है। जी बिल्कुल। वो बंदे से चाहता है कि बंदा मुझे याद रखे, याद रखें, मुझ पे भरोसा करे, तवक्कल करे पूरा। मुझ पे यकीन रखे कि अक्लमंद लोग एक चीज़ का बहुत ख्याल रखते हैं। अक्लमंद लोग जब कोई परेशानी, मुसीबत या नेगेटिविटी आती है तो उसकी डायरेक्शन वो समझते हैं कि अल्लाह हमें याद कर रहा है। देखिए, अल्लाह ताला ये निज़ाम समझना बहुत ज़रूरी है। जी। ये कायनात में अगर आपके काम रुके ना तो आप अल्लाह की तरफ मुतवज्जो कैसे हो? तवज्जो कैसे? तो अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए एक निज़ाम बना दिया, सिस्टम बना दिया। अगर हर किसी के काम होते रहें बगैर मांगे जी तो अल्लाह को कौन याद करेगा? बिल्कुल। तो जो जिस तरह आपने बात की ना कि अक्लमंद लोगों के लिए निशानियां हैं, जी बिल्कुल। तो अक्लमंद लोगों के लिए सबसे बड़ी निशानी ये है कि जब उसके काम रुकते हैं तो वो फिर सोचते हैं कि हमसे गलती कहाँ हुई, सही में। जो अल्लाह ताला हमें झंझोड़ रहा है। क्या बंदे, तू मुझे बार याद कर, ठीक। तू मुझसे मांग, गलतियों की तरफ ना जा। मैं तेरे काम रोक इसलिए नहीं रोक रहा कि मैं तुझसे मोहब्बत नहीं करता, इसलिए रोक रहा हूँ कि तू मुझसे उसी तरह मोहब्बत कर जिस तरह मैं तुझसे मोहब्बत करता अब हूँ। मेरी रहमत ज़्यादा बड़ी है। तो ये एक अल्लाह ताला की तरफ से एक ब्लेसिंग है। ब्लेसिंग है। काम रुकना भी एक ब्लेसिंग है। आपका अंदाज
سوچنے کا ڈفرنٹ ہونا چاہیے کہ آپ کس انداز سے سوچتے ہیں، کس انداز سے رب کو یاد کرتے ہیں، کس انداز سے رب کے اوپر آپ کا یقین ہے. آپ کی عاجزی نظر آنی چاہیے. آپ کو خود نظر آنی چاہیے. دوسرے کے لیے نہیں ہوتی عاجزی، اپنے لیے عاجزی، اپنے آپ کو دکھانی ہے عاجزی. انسان کو سب پتا ہوتا ہے کہ وہ کتنا اپنے آپ کو سرنڈر کر رہا ہے، کتنا آنسوؤں سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے، کتنا اعمال کے ذریعے رب کے ساتھ تعلق بنا رہا ہے. تو یہ چیزیں اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی طرف بناتی ہیں. اور خاص کر جون کا مہینہ بھی کچھ سٹارز کے لیے بڑی بلیسنگ لے کر آ رہا ہے، بڑی رحمت لے کر آ رہا ہے. میں تو کہتا ہوں ہر سٹارز کے لیے بلیسنگ ہوتی ہے، بالکل ایسے اللہ لیکن کئی لوگوں کے اوپر اللہ بہت مہربان ہے. جس طرح آپ نے سورہ فاتحہ کا ترجمہ پڑھا ہے کہ انعام یافتہ لوگ، بالکل، تو کئی انعام یافتہ لوگ ہوتے ہیں جن کو دنیا میں جنت کی بشارت، انعام یافتہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ اور عطا کرتے ہیں تاکہ وہ اس کا اور شکر ادا کریں. بالکل. اور جن کو آزمائشوں میں رکھا ہوا ہے ان سے اللہ ان سے بھی زیادہ محبت کرتے ہیں. اللہ نظر رحمت سے دیکھ رہے ہیں کہ بندے مجھے بھولنا نہیں، مجھے یاد رکھنا ہے، ہر حال میں یاد رکھنا ہے. اور یاد اس لیے نہیں رکھنا کہ میں نے تیرے کام روکے ہیں یا کام کر رہا ہوں، اس لیے کرنا ہے کہ میں تیرا سچا رب ہوں. بالکل، میں تیرا وہ رب ہوں جس نے تجھے ماں کے پیٹ میں بھی رزق دیا. بالکل، میں وہ تیرا رب ہوں جو مرنے کے بعد بھی تیرے اوپر نوازشیں اور رحمتیں کرے گا اور تجھے جنت میں لے کے جائے گا اور پھر وہاں اپنا دیدار کروائے گا اور اپنے محبوب کی محبت دے گا اور محبوب کا عشق عطا کرے گا. تو جناب 4 زوڈک سائن ہیں جن کے اوپر رحمتوں اور برکتوں کے سائے نازل ہوں گے، کرم نوازی ہوگی، نزول ہوگا. اور یہ جو 4 زوڈک سائن ہیں ان کے لیے ایک خاص عمل بھی میں آپ کو بتاؤں گا. جو لوگ یہ عمل کریں گے وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی بیش بہا رحمتیں اپنے اوپر نچھاور کریں گے. اس کے علاوہ جن زوڈک سائن کا نام نہیں لوں گا وہ بھی اللہ کو صدق کے دل سے یاد کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی خالی جولیوں کو بھر دیں گے، رحمتوں اور برکتوں کی بارش کر دیں گے، نوازشوں کی بارش کر دیں گے. تو جو صدق کے دل کے ساتھ اللہ سے مانگتا ہے، کامل یقین کے ساتھ مانگتا ہے. دیکھیے اللہ کا قرب جو ہے، اللہ کا یقین اور اللہ کا بھروسہ یہ بہت کاؤنٹ کرتا ہے اعمال میں، پڑھائیوں میں، ذکر میں. تو جناب سب سے پہلا جو زوڈک سائن ہے جس کے اوپر رحمتیں اور برکتیں نازل ہوگی وہ ہے ایریس، برج حمل والے. ان کے لیے جو وینس جو جوپیٹر ٹرانزٹ ہے ان کے لیے نہ صرف رزق کے وسائل، روزی کے وسائل اور کامیابیاں عطا کرے گا بلکہ ان کے لیے بڑی برکت اور بلیسنگ ہوگی. دوسرا زوڈک سائن ہے ٹورس والے. ٹورس والوں کے لیے بھی خاص اللہ کی رحمت اور برکت، اور کیونکہ وینس ٹرانزٹ ہو رہا ہے، وینس ان کا لاٹ ہے تو ان کے لیے بھی بلیسنگ اور رحمت کے دروازے کھلیں گے. جون کا مہینہ آپ کے لیے بھی بہت اہم ہے. اور تیسرا زوڈک سائن ہے جناب لیو والے. لیو والوں کے لیے بہت زبردست آسانیوں اور رحمتوں کے آثار نظر آئیں گے. سن آپ کو بہت زبردست انرجی دے گا اور کامیابیاں دے گا اور آپ کے رستوں میں آسانیاں ہو جائیں گی. اور جناب اس کے ساتھ ہے ایکویریس والے. ایکویریس والوں کی بھی بہت زبردست انرجی نظر آتی ہے، کامیابیوں کے رستے اور دروازے کھولیں گے. اور 2 سٹارز جو ہے وہ میں ان کو سیپریٹ بتاؤں گا، ان کی انرجی ان سب سے ڈیفرنٹ اور باکمال ہے. وہ ہے جناب ایک تو اسکارپیو والے اور دوسرا سیجیٹیریس والے. تو ان کے لیے خاص رحمت اور بلیسنگ ہوگی. وجہ کیا ہے؟ اسکارپین جو ہے واٹر سائن اور سیجیٹیریس جو ہے وہ جو ہے فائر سائن. تو ان کی انرجی بہت بوسٹ کر سکتی ہے آپ کو. خاص کر ان تمام زوڈک سائن جن کا نام لیا ہے ان کو ایک ایسا عمل بتانے لگا ہوں کہ جون کے مہینے میں 3 دن کا عمل کر کے اللہ کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں حاصل کر سکتے ہیں. بلیسنگ عمل ہے یہ، میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں یہ آپ کو مل سکتی ہیں. رحمت اور کرم کے دروازے
کھل سکتے ہیں. تو آپ ضرور عمل کیجئے گا. آپ تمام زوڈک سائن ضرور کیجئے گا, بلکہ جو کریں وہ ہمیں میسج کریں واٹس ایپ پہ, کمنٹس پہ کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ خاص بلیسنگ والا عمل ہے. اس میں نیت آپ نے کرنی ہے استغفار کی. اللہ تعالیٰ اچھا قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں اور تم مجھ سے معافی مانگو, مجھ سے معافی طلب کرو, میں تمہیں اور عطا کروں گا, میں تمہیں اور عطا کروں گا, میں تمہیں اور عطا کروں گا. تو اپنے گناہوں کی معافی اور اپنے اعمال کو سامنے رکھ کے بطور معافی یہ عمل کرنا ہے. اس عمل کے بعد صرف 41 ٹائم آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے. تو اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی, اور اس میں آیت کریمہ پڑھنا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 119 مرتبہ. اور اس کے بعد اپنے کاموں کی خیر و برکت کے لیے 41 ٹائم سورہ اخلاص پڑھیں. اللہ کے حضور گڑ گڑا کر سجدے میں دعا مانگیں. یقین کے ساتھ پڑھنا ہے, یقین کے ساتھ مانگنا ہے, اور یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنی چیزیں لینی ہیں. آپ یہ عمل کریے, انشاءاللہ رحمتوں برکتوں کے دروازے کھلیں گے. نہ صرف یہ جو ہے زوڈک سائن جو 6 میں نے آپ کو بتائے ہیں, بلکہ وہ جن کا نام نہیں بھی بتایا, اگر یقین کامل کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر دیکھیے کیسے اللہ تعالیٰ نوازتے ہیں. جونگا میں ان کے لیے بھی زبردست رہے گا. اچھا, آپ نے خصوصاً جب یہ پروگرام تیار کر رہے تھے آپ نے بتایا تھا ایریز لیو جو ہے اور سیگیٹیریس اسکارپیو, ان کو بڑی انعامی رقم بھی مل سکتی ہے اس مہینے جون میں. ہاں جی بالکل, ان کے لیے انعامی رقم, جو لاٹری کے معاملات, پرائز فنڈ کے معاملات, بڑے بڑے کام ہو سکتے ہیں, اس لیے یہ خاص وظیفہ. ٹھیک ہو گیا جناب, بہت شکریہ. آپ بڑی زبردست رہنمائی کرتے ہیں. باٹم اسکرین داؤد کا نمبر بھی چل رہا ہے, اگر آپ کسی مشکل میں ہیں, کوئی بھی پرابلم ہے, تو آپ ان سے اپنا روحانی علاج کروا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.